इब्तिदा है रब्बे जलील के बबरकत नाम से। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुहैब मुश्ताक और आप देख रहे हैं ब्रेन 92। नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ मौजूद बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर मोटिवेशनल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। नाजरीन, फरिश्ते नूरी मखलूक हैं। अल्लाह ताला ने इन्हें नूर से पैदा किया और हमारी नज़रों से पोशीदा कर दिया। इन्हें ऐसी ताकत दी जिस शक्ल में चाहें ज़ाहिर हो जाएं। फरिश्ते हुक्म इलाही के खिलाफ कुछ नहीं करते। ये हर किस्म के सगीरा और कबीरा गुनाहों से पाक होते हैं। 4 मुकर्रब फरिश्ते हैं जो तमाम फरिश्तों पर फजीलत रखते हैं। इनमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम शामिल हैं। हज़रत इसराइल अलैहिस्सलाम वो मुकर्रब फरिश्ते हैं जिन्हें रूह कब्ज़ करने यानी लोगों की जान निकालने पर मामूर किया गया है। हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम को फरिश्ता अजल और मलकुल मौत भी कहा जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको मलकुल मौत, हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम और अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की मुलाकात के वाक़यात तफसील से बताएंगे। नाजरीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने एक दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अर्ज किया कि वो इन्हें मलकुल मौत की ज़ियारत करवाएं। अल्लाह ताला ने आपकी तरफ वही फरमाई कि मलकुल मौत की ऐसी सिफात हैं कि तुम इनकी तरफ देख नहीं सकते, अलबत्ता मैं उसे तुम्हारे पास इस सूरत में भेजूंगा जिस सूरत में उसने अंबिया के पास आना है। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा। इसके बाद आपके पास मलकुल मौत एक मेंढे की सूरत में आए। इनके 4000 पर फैले हुए थे। इनमें से एक पर ऐसा था जो जमीनों आसमान को तजावज कर गया था और एक पर ऐसा था जो तमाम जमीनों को तजावज कर गया। मलकुल मौत का एक पर मशरक के किनारे से भी परे था और एक पर मगरबी किनारे की हद अबूर कर गया था। उसके सामने जमीन थी जिस पर पहाड़ भी थे, मैदान भी, समंदर भी थे, जिन्नो इंस भी और चुपाए भी। मलकुल मौत हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम अपने परों के साथ पूरी जमीन को घेरे हुए थे। मलकुल मौत के कुछ पर बशारत के थे जो सिर्फ बरगजीदा और पसंदीदा बंदों के लिए बिछाए जाते और कुछ पर कफार के लिए मखसूस थे जिनमें सीखें और कैंचियां थीं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम को देखा तो आप पर बेहोशी तारी हो गई और आप अलैहिस्सलाम 7 दिन तक बेहोश रहे। फिर जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अफाका हुआ। नाजरीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और मलकुल मौत के दरमियान 2 दफा मुलाकात हुई। पहली मुलाकात इस वक्त हुई जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 960 साल थी। दूसरी मुलाकात इस वक्त हुई जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 1000 साल थी, जिसमें हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह मुबारक कब्ज की गई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पहले ही बताया गया था कि उनकी उम्र मुबारक 1000 साल है। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को देखा तो आपने एक ऐसे शख्स को देखा जो आपकी औलाद में सबसे ज्यादा नूर और रोशनी वाला था। आपने पूछा ये कौन है तो आपको बताया गया ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम हैं और इनकी उम्र 40 साल लिख दी गई है। आपने अर्ज की, ए रब्बे करीम, इनकी उम्र में इजाफा फरमा दे। अल्लाह ताला ने फरमाया ये उम्र तो मैंने लिख दी है। आपने अर्ज की, ए मेरे रब, मैं अपनी उम्र के 60 साल इनको देता हूँ। फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र पूरी हो गई तो आपके पास मलकुल मौत तशरीफ लाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उससे कहा, तुमने जल्दी कर दी, मेरी उम्र 1000 साल है। फरिश्ते ने कहा, हाँ वो तो ठीक है, लेकिन आपने अपनी उम्र में से 60 साल अपने बेटे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को दिए थे। नाजरीन, इसके बाद जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों से फरमाया, मेरा जन्नत के फल खाने का जी चाह रहा है। वो तलाश के लिए निकल पड़े तो उन्हें सामने से फरिश्ते आते हुए मिले जिनके पास हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कफन और खुशबू थी। इनके पास कलहाड़े और टोकरियां भी मौजूद थीं। फरिश्तों ने कहा, आदम के बेटो, तुम्हें किस चीज की तलाश है? उन्होंने कहा, हमारे वालिद बीमार हैं और जन्नत के मेवे खाने की ख्वाहिश रखते हैं। फरिश्तों ने कहा कि वापस चले जाओ, तुम्हारे वालिद फौत होने वाले हैं। और जब फरिश्ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज करने के लिए आए तो हजरत हवा अलैहिस्सलाम ने इन्हें देख कर पहचान लिया और वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लिपट गई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझसे अलग हो जाओ, पहले भी मुझे तुम्हारे जरिए से मुसीबत पहुंची थी, मुझे मेरे रब के फरिश्तों का साथ देने दो। फिर मलकुल मौत हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज कर ली। फरिश्तों ने आपको गुस्ल दिया, कफन पहनाया और खुशबू लगाई। फरिश्तों ने ही आपकी कब्र मुबारक खोदी और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नमाज जनाजा अदा की। फिर इन्हें कब्र में रखकर ऊपर से मिट्टी डाल दी। फरिश्तों ने कहा, आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है। नाज़रीन,
ناظرین، حضرت سیدنا ادریس علیہ السلام رب العزت کے وہ پیغمبر ہیں جنہوں نے پہلی مرتبہ قلم کے ساتھ لکھا اور سلے ہوئے کپڑے پہنے۔ آپ اللہ کی مخلوق میں سب سے پہلے تھے جنہوں نے علم نجوم اور حساب میں غور و فکر فرمایا۔ آپ علیہ السلام کو ادریس اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت فرماتے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے اور عبادت میں مصروف رہتے تھے۔ آپ علیہ السلام فرشتوں میں نہایت محبت اور عقیدت و احترام کی نظروں سے دیکھے جاتے اور فرشتے ان کے پاس آتے اور ان کی صحبت میں بیٹھا کرتے۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ سے اجازت لے کر آئے اور انسانی شکل میں بہت دیر تک ان کی صحبت میں حاضر رہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو جب معلوم ہوا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام ہیں اور روح قبض کرنے کی خدمت پر مامور ہیں، تو آپ نے ان سے فرمایا میرا دل چاہتا ہے کہ تم مجھے موت کا ذائقہ چکھاؤ۔ اس پر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ان کی روح نکالی اور پھر واپس کر دی۔ اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام نے ان سے فرمایا میرا دل چاہتا ہے کہ میں جنت اور دوزخ دیکھوں۔ چنانچہ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اجازت لے کر انہیں دوزخ دکھائی اور دوزخ دیکھ کر جنت میں آئے اور بہت دیر تک وہاں کے مناظر دیکھتے رہے۔ آخر حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اب واپس تشریف لے جائیں، مگر حضرت ادریس علیہ السلام نے جواب دیا جب تک جنت اور دوزخ کو پیدا کرنے والا مجھے یہاں سے جانے کا حکم نہیں دے گا میں اس وقت تک یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو مقرر فرما دیا کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کر دے۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے اس فرشتے کو پوری صورتحال بتا دی۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا میں قانون خداوندی کے مطابق موت کا ذائقہ چکھ چکا ہوں اور اب میں جنت میں آ گیا ہوں، چونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ہے یعنی ہم تمہیں اس سے نہیں نکالیں گے، لہٰذا میں یہاں سے جانا نہیں چاہتا۔ پھر فرشتے نے اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے فیصلہ کیا کہ آپ چوتھے آسمان پر رہیں اور فرشتوں کے ساتھ عبادت کریں۔ چنانچہ ادریس علیہ السلام نے چوتھے آسمان پر فرشتوں کے ساتھ عبادت میں مشغول رہتے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات چوتھے آسمان پر پہنچے تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے نبی علیہ السلام کو دیکھ کر مرحبا کہا تھا۔ ناظرین، حضرت نوح علیہ السلام تمام انبیاء کرام میں سے طویل عمر والے تھے۔ آپ پہلے نبی تھے جو شریعت لے کر آئے۔ آپ نے اپنی قوم کو شرک سے ڈرایا اور اللہ تعالیٰ کی توحید کا سبق دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے نافرمانی کی اور آپ کی دعوت کو رد کر دیا۔ پھر آپ کی دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو ایک طوفان کے ذریعے تباہ و برباد کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو عبد و شکور کے لقب سے نوازا تھا اور آپ کو سلامتی اور برکت اور عزت بخشی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی عمر میں برکت فرمائی یہاں تک کہ آپ انسانوں میں سے سب سے طویل العمر تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی عمر تقریباً 950 سال تھی۔ آپ علیہ السلام جس جھونپڑی میں رہتے تھے وہ اتنی چھوٹی کہ جب آپ سوتے تو آدھا جسم اندر اور آدھا جسم باہر ہوتا تھا۔ جب ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام آپ کی روح قبض کرنے کے لیے آئے تو پوچھا آپ نے اتنے سال اس جھونپڑی میں گزار دیے، آپ چاہتے تو اپنے لیے اچھا سا گھر بنا سکتے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جواب دیا میں نے تمہارے انتظار میں اتنا عرصہ گزار دیا۔ ملک الموت نے کہا ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب لوگوں کی عمر 100 سال سے بھی کم ہوگی اور وہ بڑے بڑے محلات تعمیر کریں گے۔ اس پر حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا اتنی مختصر زندگی میں اگر میں اس زمانے میں ہوتا تو اپنا سر سجدے سے ہی نہ اٹھاتا۔ حضرت نوح علیہ السلام جب بستر مرگ پر تھے، آپ کا آخری وقت تھا، تو اس وقت آپ کی اولاد میں سے سام، بام اور یاکس آپ کے پاس موجود تھے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹے سام کو وصیت کی اور یہ فرمایا کہ اپنے بھائیوں کو یہ نصیحت پہنچا دے اور وہ بھی اس وصیت پر عمل کریں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی وفات کے وقت اپنے بیٹوں کو جو وصیتیں کی تھی انہیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمایا تھا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے کہ ایک دیہاتی شخص آیا جس پر سہان کا جبہ تھا جو ریشم کا بنا ہوا تھا۔ وہ دیہاتی کہنے لگا تمہارے ساتھی نے ہر صاحب عزت کو ذلیل کر دیا اور ہر چرواہے کو بلند کر دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تم پر معقول شخص کا لباس نہیں دیتا، جبکہ نبی کریم
کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جبے کے کونوں کو پکڑا ہوا تھا۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام کا جب وقت رحلت آیا تو آپ نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ تم کو ایک نصیحت کرتا ہوں، میں تمہیں دو چیزوں کا حکم دیتا ہوں اور دو چیزوں سے منع کرتا ہوں۔ میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اگر ایک مٹھی میں ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں رکھ دی جائیں اور ایک مٹھی میں لا الہ الا اللہ رکھ دیا جائے تو میں ان پر لا الہ الا اللہ کو ترجیح دوں گا۔ اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں ایک مبہم سا حلقہ بنائیں تو میں انہیں لا الہ الا اللہ کے بدلے توڑ دوں گا۔ اور دوسری چیز جس کا حکم دیتا ہوں وہ سبحان اللہ و بحمدہ ہے۔ یہ ہر چیز کو ملانے والے کلمات ہیں اور ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ مخلوق کو رزق دیتا ہے۔ میں تمہیں شرک اور تکبر سے منع کرتا ہوں۔ پیارے دوستو، فرشتوں کے انبیاء کرام سے ملاقات کے بہت سے واقعات ابھی باقی ہیں۔ ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اس لیے باقی واقعات کسی دوسری ویڈیو میں پیش کریں گے۔ اور خیال رکھیں اپنے پیاروں کا۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔